الرجيم إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة محترم ناظرین عزیز طلباء آج کا سبق ہمارا ہے آیت نمبر بارہ سورة اللیل اس سے پہلے والے درس کے اندر ہم نے سورة اللیل کا ترجمہ اور تفسیر کیا تھا آیت نمبر ایک سے آیت نمبر بارہ تک آج ہم پڑھیں گے آیت نمبر بارہ سے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان علینا للخا و علال للآرت <وَالْأُولَى> بے شک ہماری اوپر ہے البتہ ہدایت دینا و عند لنا للآرت الاء <وَالْأُولَى> اور بے شک ہمارے لیے ہے آخرت اور دنیا اس سے پہلے اللہ رب العزت نے اعمال کے دو قسم کا ذکر کیا تھا ایک قسم کے ان اشخاص کے اعمال ہے جو عمل کرتا ہے اس وجہ سے کہ اس حال میں کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت بھی کرتا ہے ڈرتا بھی ہے اور عقیدہ بھی اس کا اچھا ہے توحید والا عقیدہ ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم اس کو جنت کے داخلے کے لیے راحت کے سامان کے لیے ہم اس کے لیے راستہ آسان کر دیں گے دوسرے قسم کے ان اشخاص کے اعمال کا ذکر ہوا تھا کہ جو بخیری کرتا ہے لاپرواہی کرتا ہے اور حسنا یعنی نچ اچھے اور نیک بات کی تکذیب کرتا ہے تو اللہ نے فرمایا ہم اس کو مشکل راستے کے لیے راستہ آسان کر دیں گے تو آج اللہ رب العزت اس آیت کے اندر یہ ارشاد فرما رہے کہ بے شک ہماری اوپر ہے البتہ ہدایت دینا انسانوں کو ہدایت دینا بلائی کے کاموں کی طرف بلانا ٹھیک ہے اور ان کی جو ہے نا وہ دل کو اس طرف موڑنا یہ اس کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کی اوپر ہے اللہ آخرت اولا اور پھر اللہ نے فرمایا کہ بے شک ہمارے لیے آخرت اور دنیا یعنی دنیا بھی ہماری ہے اور آخرت بھی ہماری ہے لہٰذا دنیا کی کامیابی اگر آپ مانگنا چاہتے تو ہم سے مانگا کرو آخرت کی کامیابی اگر تم مانگنا چاہتے تو کس سے مانگا کرو ہم سے مانگا کرو کیونکہ دنیا اور آخرت دونوں اس اللہ رب العزت پان حضرت و گم نارم بس میں ڈراتا ہوں تم کو اس آگ سے تلزا جو بڑھکتی ہے جب اتنا بیان ہوا آخرت اور دنیا کا ٹھیک ہے اور بد کے سزا و جزا کا تو پھر چاہیے کہ یہ کافر لوگ کیا کرے ڈر جائے اندر رب العزت اور ان کو تخلیق اخروی ذکر کر رہے ہیں کہ انظر تو کم نارن تلزا میں ڈراتوں تم کو اس آگ سے تلزا جو بڑھتی ہے ایسے آگ ہوگی جو بڑھکی گی اس کی شعلے اور لمبے جو ہے اسمانوں تک ہو پہنچیں گے اٹھتے ہوئے ہوں لا لاس الا الاشقا نہیں داخل ہوگا اس میں الالاشقا مگر بدبخت بندہ اس میں وہی شخص داخل ہوگا جو سب سے زیادہ کیا ہوگا بدبخت ہوگا اشقا اس میں تفضیل کے سائے مطلب جو سب سے زیادہ بدبخت ہوگا جس نے اللہ کی بات نہیں مانی پیغمبر کی اطاعت نہیں کی توحید کا اقرار نہیں کیا ٹھیک ہے اور نبی صلی اللہ علیہ والسلام کے نا فرمان پہ تو ہوا تھا اللہ رب اللہ کے احکامات پر عمل نہیں کرتا تھا تو وہ شخص اس میں داخل ہوگا بدبخت کون سا بندہ اللہ نے کہ بطول وہ شخص جس نے جٹلایا یعنی پیغمبر اور اس کتاب کو جٹلاتا رہا و تو اور منہ پھیرا پیغمبر نے ان کو توحید کی دعوت دی اور اس نے بات نہیں مانی منہ پھیرا تکبر کی وجہ سے وہ سید جنب و, سیجنب و اس سے پہلے تخویف اخروی کا ذکر تھا اب یہاں سے بشارت ذکر ہو رہی ہے بشارت اخروی انہیں یعنی خوشخبری ہے آخرت کی اس دوسرے گروہ کے لیے جو اس گروہ کے مقابلے جو پہلے ذکر ہوا اعلی شقاوت اب یہاں سے اعلی سعادت جو نے ایک وقت ان کا ذکر ہو رہا ہے اللہ فرماتے ہوئے سید ولا عن قریب بچایا جائے گا اس آگ سے العقا اس شخص کو العقا جو سب سے زیادہ ڈرتا اس آگ سے جس کے اندر آخرت کا کیا خوف ہو ابن قبر کا خوف ہو ٹھیک ہے تو وہ اس آگ سے بچایا جائے گا اللہ دی وہ شخص یوتی مال کو جو دیتا ہے اپنے مال کو یہ دزا کہ وہ پاک ہو جائے مال اس وجہ سے دیتا ہے کہ اپنے آپ کو کیا کرے پاک کرے اپنے مال کو پاک کرے بدن کے اندر جو جتنی کیا ہے اس کے اندر برائیاں ہے خاص یقین ہے اس کے ذریعے سے اپنے یہ یہ جو ہے نا وہ برائیاں اپنے کو پاک کرے اور وہ شخص ایسا ہے وہ مال یاد نہ ان دمن نعمت اندو کہ کی نہیں ہے کسی ایک کے لیے اس کے پاس کوئی احسان کہ جس کا بدلہ دیا جائے خرچ اس وجہ سے کرتا ہے اس وجہ سے نہیں کرتا ہے کہ لوگوں کی احسان میرے اوپر جمع ہو جائے غلاموں کو آزاد کرواتا ہے خرید کر اس وجہ سے نہیں کرتا ہے کہ یار اس کا احسان میرے اوپر ہو جائے چلو جی یہ میرے اوپر اس کا کیا ہوگا قرضہ ہوگا کل یا پرسوں میں اسے لے لوں گا نہیں الرفتغا و جرب العلیٰ مقصود کیا ہے چاہنا ہے اپنے رب کی رضا مندی کو اعلیٰ جو اونچا ہے مقصد اس کا اس نیکی کے کام کا مال کو خرچ کرنے کا احسان نہیں ہے کہ یار خرچ کرنے کے بعد پھر کیا کرے لوگوں کے احسان کرتا پھر کہ آپ تو وہ شخص ہو کی جو آپ کیا تھے فرانے بندے کے غلام تھے آپ کو میں نے آزاد کیا تھا آپ وہ شخص ہو کہ آپ کے پاس مال نہیں تھا میں نے آپ کو مال دے کراؤ اس حد تک پہنچایا اس عہدے تک میں نے آپ کو کیا کیا یا نہیں مقصد ان کا یہ ہے کہ سر مجھ سے میرا رب کیا ہو جائے راضی ہو جائے مراد ان عائدوں سے خاص طور پر حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ ہے جن کے اندر مال کا خرچ والی صفت بہت زیادہ تھی غلاموں کو خرید کر آزاد کرنے والا صفت بہت زیادہ تھی جیسے کہ کل کی سبق کی اندر ہم نے یہ ذکر کیا تھا کہ اس نے کئی غلام اس خرید کر آزاد کیے تھے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حضرت زنیر رضی اللہ عنہ کو اور بھی اس طرح کئی اصحاب ایسے ہیں کہ جو غلامی کی حالت میں ان کے اوپر سختی ہو رہی تھی ٹھیک ہے ان کے آقا ان کے اوپر ظلم کر رہے تھے ان کے اوپر کوڑے لگانا اسی طرح سخت گرمی کے اندر تپتی ہوئی سیرا میں ان کو یعنی لٹانا ان کے سینے کے اوپر گرم اور بھاری پتھر رکھنا جیسے کہ حضرت بلال لجن کے بارے میں آتا ہے لیکن پھر بھی وہ اپنے رب سے مڑتے ہی نہیں ہے پھر وہ احد احد کا نعرہ لگاتے کہ اگر ہے کوئی ایک تو وہ صرف ایک اللہ ہے ٹھیک ہے اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے تو ایسے غلام کو آزاد کرنے والا کون ہے حضرت ابوکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے اور مقصد ان کا کیا تھا کہ مجھ سے میرا رب راضی ہو اس کے بارے میں اللہ فرماتے و لسو ہم قریب و راضی ہو جائے جب وہ اپنے رب کے لیے ایسا کام کرتا ہے تو آخرت میں اللہ تعالیٰ ان کو اتنا دے گا اتنا دے گا کہ وہ کیا ہو جائے گا راضی ہو جائے گا اس اندر آخر کے بعد یہ جہاں پر میدان محشر جو ہے نا وہ لگے گا اور نیک اور بد کے جو ہے نا وہ سزا جزا کا اس طرح بیان ہوگا اور نیک لوگ کو جنت کا جو ہے نا وہ ٹکٹ ملے گا اور بدکاروں کو جہنم کا ایسے یہ جو حالات ہیں تو ان کو آخرت کہا جاتا ہے اول ایسی مراد دنیا ہے ان ضرت کو ان ذرائع ضرور سے اس کا معنی آتا ہے ڈرانا اور یہ سیغہ ہے سی قواعد متکلم انظر آ... تو انظر طلب باب طفاول سے اس کا معنی آتا ہے بھڑکانا کیا منع آتا ہے بھڑکانا لا صلی سلیحست باب جو ہے نا سے اس کا معنی آتا ہے داخل ہونا اور اشکا کا معنی آتا ہے سب سے زیادہ بدبخلہ یہ اس میں ہے کر دبا کر باب تفیل سے جس کا معنی آتا ہے جشنانا تولا باب تفاول سے جس کا معنی آتا ہے منہ پھیلنا سیو جنب و حلع جنب یو جنب و باب تفیر سے فلم مظارِ جھول واعظ مذکر غائب اس کا معنی آتا ہے بچانا یؤتی اتا یؤتی یہ اتا عطایتی اس باب سے یہ جب اس کو باب افعال پر لے جب آتا یؤتی اتی تو یہ اسی عواب مذکر غائب فر مزارِ معلوم اس کا معنی آتا ہے دینا یہ تزکا تضکہ یا تضکہ باب تفعول سے اسی اغوا مذکر غائب فلم مظارِ معلوم جس کا معنی آتا ہے پاک کرنا ٹھیک ہے تسکیہ کو بھی تسکی اس سے کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر اپنے بادن کو پاک کیا جاتا ہے تجزا جزی اجزا جزی اس کا معنی ہے بدلہ دینا ابتغاء مصر ابتغاء ابتغی, ابتغی ابتغاء ان اس کا ہے تراش کرنا چاہنا وجہ اس کا معنی آتا ہے یہاں پر رضامندی کیا معنی آتا ہے رضامندی واہدہ وانا دعوانا الحمدللہ